تبت يدا ابي لهب وتب. با حروف قلقلہ میں سے ہے تو اس کو ہم نے قلقلہ کے ساتھ پڑھنا ہے. وامرأته حمال الحطب لتل لتل حطب. جیسے کہ للہ الحمد للہ, الحمد کو للہ نہیں پڑھیں گے یہاں پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. المدرار انسٹیٹیوٹ آپ کے لیے تجوید القرآن کے نام سے ایک بہت ہی یونیک قسم کا کورس لے کر کے آ رہا ہے. یہ کورس 8 آورز کے اوپر مبنی ہوگا اور اس کے اندر تمام تر تجویدی قواعد آپ کے سامنے رکھے جائیں گے. وہ بنیاد آپ کے سامنے رکھی جائے گی جن اصولوں کے ذریعے سے ہم قرآن کو پڑھتے ہیں اور اس کی تلاوت کرتے ہیں. تو آئیے اس کورس کو جوائن کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.